کہ چونکہ ہم لوگ سرکار غوث اعظم کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے حاضر ہوئے ہیں، لہذا اس حوالے سے دو شعر حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ ہر سنی کا نعرہ الفتح، ہر سنی کا نعرہ الفتح، غوث اعظم زندہ آباد، ہر سنی کا نعرہ الفتح، غوث اعظم زندہ آباد، ہر سنی کا نعرہ الفتح، غوث اعظم زندہ آباد، ہر اعظم زندہ آباد، اس نعرے سے دل کو ہے راحت، اعظم زندہ آباد، اس نعرے سے دل کو ہے راحت، اعظم زندہ آباد، اس نعرے سے دل کو ہے راحت، غوث اعظم زندہ آباد، اس نعرے سے دل کو ہے راحت، غوث اعظم تو حضرت ہیں میاں جی، شہر بریلی میں دیکھو، حضرت تو حضرت ہیں میاں جی، شہر بریلی کو ہے راحت۔
اعظم آپ حضرات کی دعاؤں کا، آپ حضرات کی چاہتوں کا، آپ حضرات کی عنایتوں کا، آپ حضرات کی نوازشوں کا میں شکر گزار ہوں. مسجد نورانی کے تمام